کہ نماز میں خشوع کیسے لائیں. آج کے لیے صرف ایک چیز بتاتا ہوں, ایک سلیوشن, اور یہ بہت افیکٹو سلیوشن ہے. نماز کے اندر خشوع کو کیسے ہم لائیں, اور وہ لانے کے لیے ایک اچھا سلیوشن جو ہم دیکھتے ہیں, یہ حدیث مسند الفردوس میں ہے. شیخ البانی نے اس کی تحقیق صحیح الجامع میں دی ہے کہ اس کی سند حسن ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اذکر الموت فی صلاۃ, اپنی نماز میں اپنی موت کو یاد کرو. کیونکہ جو شخص اپنی نماز میں اپنی موت کو یاد کرے گا, وہ ایک ایسے شخص کی نماز پڑھے گا جو سوچتا ہے کہ اس کے بعد میں کوئی اور نماز نہیں پڑھنے والا. اگر ہم نماز میں یہ سوچ کر پڑھیں کہ میں لاسٹ نماز پڑھ رہا ہوں, جیسے ایک اور روایت میں ملتا ہے جو مسند احمد میں ہے کہ صلی صلاۃ مودین اذا قمت الی صلاتک, جب تم نماز کے لیے کھڑے ہو جاؤ, فصلی صلاۃ مودین, تو الوداعی نماز پڑھو. الوداعی نماز یعنی ایک انسان سوچے کہ میں یہ لاسٹ نماز پڑھ رہا ہوں. مثال کے طور پر ہم عصر کی نماز پڑھ رہے ہیں, مغرب کی نماز پڑھ رہے ہیں, یہ سوچ کر پڑھ رہے ہیں کہ اس کے بعد عشاء نہیں ہے, مغرب کے بعد سوچ رہے ہیں عشاء نہیں ہے, عصر کے بعد سوچ رہے ہیں بس ختم, یہ لاسٹ نماز ہے زندگی. ذرا سوچئے اگر ایسا ہو کسی کے ساتھ کہ کسی کے سر پر کوئی گن رکھ دیں, کوئی ڈاکو چور وغیرہ اس کو پکڑ لے اور کہے کہ ہم لوگ تمہیں مارنے والے ہیں, آخری خواہش ہے کوئی, تو کوئی کہے کہ ذرا دو رکعت نماز پڑھنے دو. اب وہ دو رکعت جو لاسٹ سوچ کر پڑھ رہا ہے, کیسے پڑھے گا وہ؟ کتنے اطمینان سے پڑھے گا نا, کتنے کانسنٹریشن سے پڑھے گا. وہ یہ سوچ رہا ہے کہ ابھی اللہ کے پاس جا رہا ہوں, ایک ایسی دو رکعت پڑھ لوں کہ ہو سکتا ہے اللہ تعالیٰ میرے ساتھ مغفرت کا معاملہ کر دے گا, مجھے معاف کر دے گا. تو وہ دو رکعت میں کتنا دھیان لگائے گا. ہر نماز ایسے ہی پڑھنی ہے, یہ سوچ کر پڑھنا ہے کہ لاسٹ پڑھ رہے ہیں. اب جب لاسٹ پڑھ رہے ہیں یہ سوچ کر پڑھیں گے تو کنسنٹریشن خود بخود ہونے لگتا ہے.